अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश और आबाद रखे और अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और आज ना मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है। एक्चुअली मैं आज नहीं, कुछ दिन से मेरी तबीयत ठीक नहीं है। मतलब कुछ लोग ये बोलेंगे अगर आपकी तबीयत ठीक नहीं है तो आप वीडियो क्यों बना रहे हैं। तो ये सारा क्लिप पहले का है और आज मैं वॉइस ओवर दे रही हूँ। मैं सोची कि बैठी हूँ, बच्चे ट्यूशन गए हैं तो वॉइस ओवर दे करके वीडियो अपलोड कर देते हैं। तो बस तबीयत ठीक इसलिए नहीं है क्योंकि मेरे सर में बहुत दर्द है। और सर में दर्द क्यों हो रहा है ये मुझे बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है। और हब्बी जी को छुट्टी नहीं मिल रही है। उनको जैसे छुट्टी मिलेगी तो इंशाल्लाह मैं डॉक्टर से दिखाऊंगी। और आप सब मेरे लिए दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला मुझे जल्द से जल्द शिफ़ा दे, शिफ़ा कामिल अता फ़रमाए। और आप सबकी दुआ की ज़रूरत है। तो बस इंशाल्लाह जाएंगे डॉक्टर के पास, देखते हैं क्या है। अल्लाह करे सब खैर खैरियत हो, कोई दिक्कत नहीं हो। तो अच्छा जी, तो मेरा आज का ब्लॉग है। आज हम लोग ना अच्छी अच्छी बातें करेंगे और पॉजिटिव बातें करेंगे। आज हम कोशिश करेंगे किस तरह ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर बनाया जाए, और किस तरह रिश्तों को खुलूस के साथ लेकर चला जाए। आज कोई टिप्स नहीं है, कोई हैबिट्स नहीं है। आज हम अल्लाह ताला का बहुत शुक्रिया अदा करेंगे। अल्लाह के दिए हुए हर नेमत का शुक्रिया अदा करेंगे और एक अहद करेंगे जो गलतियां हमने पहले कर चुकी हैं, जो गुज़र चुका है, वो गलतियां अब हमसे ना हो। और अब तो साल का 2 महीना में एंड भी हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। अभी अक्टूबर चल रहा है, नवंबर दिसंबर, अब नया साल आएगा। तो हमारा नया साल तो मुहर्रम से स्टार्ट होता है, लेकिन जो ये अंग्रेज़ी कैलेंडर होता है ना, कैलेंडर होता है ना, कैलेंडर से भी बहुत फ़र्क पड़ता है हमारे साल में। तो बस हम ये कोशिश करेंगे कि हम नए साल में मतलब क्या क्या चीज़ अपनाएं और क्या क्या चीज़ को छोड़ें। तो सबसे पहले जी हम अपने दिल को साफ़ कर लेते हैं। हम अपने दिल को साफ़ करेंगे और जब हमारा दिल साफ़ रहेगा ना तो हम पुरसुकून ज़िंदगी गुजारेंगे और बहुत अच्छी लाइफ गुजरेगी हमारी इंशाल्लाह ताला। क्योंकि जब हमारा दिल साफ़ नहीं रहेगा, हमारे दिल में हमारे दिल में खुलूस नहीं रहेगा और हमारा दिल का कीना रहेगा हमारे दिल में, तो हम हर वक्त एक स्ट्रेस में रहेंगे। जैसे कि अब कोई पिछली बातें हैं, किसी का बात हमें बुरा लगा, कोई हमारा दिल दुखा दिया, अब उस बात को लेकर के हम बैठे हुए हैं। ठीक है, भूलना नहीं है क्योंकि इंसान भूलता है तो फिर से गलती कर देता है। भूलना नहीं है लेकिन उसको माफ़ कर देना, अपने दिल में उसके लिए कोई बुराई नहीं रखना है, अपने दिल को साफ़ रखना है। और आप दिल को अगर आप साफ़ रखेंगे तो आपकी इतना सुकून अल्लाह ताला किसी को नहीं देगा। जिसका दिल साफ़ रहता है वो लोग बहुत खुश रहते हैं और बहुत पुरसुकून ज़िंदगी गुजारते हैं। तो अपने दिल को साफ़ करें, किसी के लिए कोई कीना नहीं, कोई बुग़्ज़ नहीं रखें। कहते हैं ना कि जो इंसान अपने दिल को साफ़ रखता है ना वो बेहिसाब जन्नत में जाता है। तो हम अपने दिल को साफ़ रखेंगे, किसी से लड़ेंगे नहीं, झगड़ेंगे नहीं, उलझेंगे नहीं। अगर कोई कुछ बोल भी देता है तो हम बर्दाश्त कर लेंगे, सब्र कर लेंगे। देखिए ये बहुत मुश्किल है, ये सब्र वर्ड ना बोलना आसान लगता है लेकिन बहुत मुश्किल है। कि कोई हमें कुछ बोल दिया और हम सब्र कर लेंगे, हम इतने बड़े, कुछ लोग तो बोलते हैं हम इतने बड़े वली अल्लाह नहीं हैं, हम इतने नेक नहीं हैं, हमसे इतना सब्र नहीं होता। देखिए मेरी बहन, आप कोशिश करें, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। आप जिस चीज़ के लिए कोशिश करेंगे वो चीज़ ज़रूर होगा। तो कोई अगर कुछ बोल देता है, आपको तकलीफ़ दे देता है, तो आप सब्र कर लें, आप अल्लाह पे छोड़ दें। कुछ नहीं होता, लड़ कर के क्या मिलेगा हमें, कुछ फ़ायदा नहीं है। जबकि हमें टेंशन ही हो जाएगा अगर हम किसी से उलझ जाएंगे तो। पास्ट में अगर कोई किसी ने आपका दिल दुखा दिया, आपसे कुछ कह दिया, देखिए पास्ट के बात को तो बिल्कुल भी याद नहीं करना चाहिए। हमारे साथ क्या हुआ, किसने हमारे साथ क्या क्या किया, किसने हमें क्या बोला, किसने हमें कितनी तकलीफ़ दी, इस बात को सोच के ना आप अज़ियत में आ जाएंगे। इसलिए जो गुज़र गया वो गुज़र गया, गुज़री बात को तो कभी भी इंसान को याद नहीं करना चाहिए। हमको अपने आज में जीना चाहिए। जैसे हम हैं तो हम लोग तो खैर अकेले हस्बैंड के साथ रहते हैं, बच्चों के साथ कुछ साल रहे थे, 6-7 साल रहे थे हम ससुराल में। तो ज़्यादातर बहनों का अभी रोना है ना, तो वो ससुराल की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान रहती है या अपने शौहर की वजह से। तो देखिए मेरी बहन, ससुराल में
آئی نو کہ سسرال میں بہت پرابلم ہوتا ہے، بہت ٹف لائف ہوتی ہے، ایک لڑکی کی جو میکے میں لائف ہوتی ہے نا سسرال میں نہیں ہوتی ہے، سسرال میں ایک دم بدل جاتا ہے۔ لیکن آپ اپنے رب کو یاد کریں، اگر آپ کو کوئی تکلیف بھی ہوتی ہے تو افضل نماز بچھا لے، 2 رکعت نماز پڑھ لے، اپنے اللہ سے بات کر لے، آپ کو سکون ملے گا۔ بہت سارے لوگ اس وقت بہت پریشان حال ہے، لیکن وہ اللہ کے قریب رہیں، اللہ سے دعا کریں، اللہ سے خیر کا معاملہ کریں، اللہ سے خیر مانگے تو انشاءاللہ ساری پریشانی دور ہو جائے گی۔ اور کیا کر سکتے ہیں، ہماری زندگی یہی ہے نا، ہمیں سسرال میں رہنا ہی ہے۔ اگر آپ کے ہسبینڈ اچھا افورڈ کرنے لگیں، اچھا کمانے لگیں گے تو کچھ دن کے بعد پھر اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہنے لگیے گا۔ اور دیکھیں، جو کہتے ہیں نا کہ آپ جو بوئیں گے نا وہی کاٹیں گے، تو کچھ تو بہن کو مطلب پرابلم ہوتا ہے سسرال میں، اور کچھ بہنیں کیا کرتی ہیں نا، وہ بالکل بھی نہیں چاہتی اپنے ساس کو رکھنا یا اپنے ساس کے ساتھ رہنا، اپنے نند کے ساتھ رہنا، ان کو رہتا ہے کہ بس میں اکیلے رہوں۔ تو آپ یہ چیز یاد رکھیے گا، یہ دنیا کا مقافات عمل ہے، آپ جو کریے گا وہ آپ کو واپس ملے گا۔ تو اس لیے اگر آپ کی ساس ہے اچھی ہے تو آپ اس کو لے کر کے چلیے، ان کا دل نہ دکھائیے۔ اگر آپ الگ بھی رہ رہے ہیں تو آپ اپنے ہسبینڈ کو بالکل بھی روکا ٹوکا نہ کیجیے کہ آپ نہ اپنی امی سے مت ملیے، اپنے بھائی لوگوں سے نہیں ملیے، نہیں، وہ ان کا خونی رشتہ ہے، ان کو آپ الگ نہیں کر سکتے۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ جو عورتیں اپنے ہسبینڈ کو کہتی ہیں کہ اپنے گھر مت جائیے یا اپنے امی ابو سے نہیں ملیے، تو یہ عورت بہت غلط کر رہی ہے، بہت گناہ ہے، اللہ تعالیٰ نے بہت گناہ لکھا ہے، کیونکہ آپ کسی کے بیٹے کو چھین رہی ہیں پوری طرح سے۔ ایک تو وہ بندہ آپ کو الگ لے کر کے رکھا ہے، الگ گھر دیا ہے، آپ کے بچوں کے ساتھ آپ رہ رہی ہیں خوشی سے، اور پھر اگر وہ آپ اپنے گھر جانا چاہتا ہے یا اپنے ماں باپ سے ملنا چاہتا ہے، یا ان لوگ مطلب جو بھی ہے، جو بھی ان لوگ کا معاملہ ہے، تو ان کو جانے دیا کیجیے۔ یہ نہیں کہ میرا ہسبینڈ ہے تو پوری طرح سے میرا ہے۔ آپ یاد رکھیے، پہلے ماں ہوتی ہے، اس کے بعد بیوی ہوتی ہے، سب سے پہلے ماں کا حق ہوتا ہے۔ تو یہ تو ہو گیا سسرال والی بات، لیکن جو ہسبینڈ والی بات ہے، میری ایک باجی سے ملاقات ہوئی تھی تو وہ بتا رہی تھی، ایسے اچانک سے بات نکلا تو وہ بول رہی تھی، مجھے بہت تکلیف ہوا سن کے۔ کم سے کم ان کی ایج کتنی ہوگی، مطلب میں باجی ہی بولتی ہوں، آنٹی بھی بول دیتی ہوں، 45 کی ہوں گی وہ آنٹی، 45 کی ہوں گی۔ اور وہ بتا رہی تھی اپنے ہسبینڈ کے بارے میں ایسا ایسا بات کہ مطلب وہ مجھے اتنا طعنہ مارتے ہیں، اتنا گالی بکتے ہیں، اس طرح سے بے عزت کرتے ہیں، مارنے بھی لگتے ہیں، میرے بچے جوان ہو گئے ہیں، اب تو میری بہو بھی آ گئی ہے، اس کے بعد بھی مجھے اتنا تکلیف ہوتا ہے، ایسا کرتے ہیں، مطلب وہ بہت زیادہ پریشان ہے، میرا دل چاہتا ہے میں ابھی بھی ان کو چھوڑ دوں۔ تو میں نے کہا نہیں، اور ان کے امی ابو بھی نہیں ہیں، مطلب وہ جو آنٹی ہے ان کے پیرنٹس بھی نہیں ہیں، تو میں بولی آپ ایسا مت کیجیے، آپ برداشت کر لیجیے، صبر کر لیجیے اللہ کے لیے۔ جب کہ انسان کوئی بھی چیز اللہ کے لیے کرتا ہے نا تو پھر اللہ بہت اجر دیتے ہیں، تو آپ برداشت کر لیجیے، کیا کیجیے گا، ان کا مزاج ہی ایسا ہے۔ تو اگر آپ کو کوئی اسٹینڈ بھی لینا تھا تو آپ کو، جب آپ کے پیرنٹس تھے، بہت پہلے کرنا تھا، سمجھائی ان کو، پر مجھے بہت خراب لگا۔ مطلب گھر میں رہنے سے پتہ نہیں چلتا نا کون انسان کتنی تکلیف میں ہے، کسی سے ملو تو پتہ چلتا ہے کہ کون کتنی اذیت میں ہے۔ خیر، تو ہمیں یہی بات کرنا ہے کہ ہمیں مطلب پچھلی باتوں کو بھول جانا ہے اور اپنے آج میں جینا ہے، اور آج ہمارا کیسا ہو، اللہ تعالیٰ نے جو نعمت دی ہے تو اس کو مطلب اس کا شکریہ ادا کرنا ہے، اللہ کی عبادت کرنا ہے، نیک کام کرنا ہے، اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرنا ہے، اپنے بچوں کو بہت ہی اچھے سے ہمیں پالنا ہے، پوسنا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت، اتنی بڑی نعمت دی ہے، تو اس کی پرورش اچھے سے کریں، اس پہ محنت کرنا ہے، ہمیں اپنے اولاد پہ محنت کرنا ہے۔ اور رہی بات شوہر، تو دیکھیں ہر رشتہ پرفیکٹ نہیں ہوتا، ہمیشہ تھوڑی بہت کمی ہر رشتے میں ہوتی ہے، خاص کر شوہر اور بیوی میں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم بس، شوہر بیوی کا تو رشتہ ایسا ہے نا کہ ایک پل میں ہم لڑ لیتے ہیں، کچھ دیر کے بعد ہمیں ریئلائز ہوتا ہے کہ نہیں یار میرے شوہر ہے، تو پھر ہمارا اتنا اچھا دوستی ہو جاتا ہے، ہم اتنے پھر پیار سے رہتے ہیں، اور ایک ہی پل میں ایسا لگتا ہے کہ بس ان سے کبھی بات ہی نہیں کرنا، یہ مجھے ایسا بول دی ہیں، ویسا بول دی ہیں۔ شوہر بیوی کا رشتہ بہت خوبصورت ہے، اس میں لڑائی بھی ہوتا ہے اور محبت بھی ہوتا ہے، تو اپنے رشتے کو سنبھال کے چلیں، جیسے کچھ رشتے کو بہت سنبھال کے چلیں، اگر وہ ٹوٹنا بھی چاہے نا تو ٹوٹنے نہ دیں، جیسے بھائی بہن کا رشتہ ہو گیا، شوہر کا رشتہ ہو گیا، اس کو بہت خلوص اور محبت کے ساتھ نبھائیں۔ اگر بھائی بہن ناراض ہے تو آپ انہیں منا لیں، شوہر ناراض ہے تو آپ جلدی سے ان کو منا لیں، کیونکہ یہ رشتہ جو ہے نا یہ بہت انمول ہے، ہم ان کے بنا نہیں جی سکتے۔ تو بس یہی تھا آج میرا آج کا بلاگ، اگر اچھا لگا ہو تو لائک کر دیجیے گا، پھر ملتی ہوں انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں، جب تک آپ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔